अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, रहमतों और बरकतों वाले महीने रमज़ानुल मुबारक की आमद हो चुकी है। ये वो मुबारक महीना है जिसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत का नज़ूल होता है। एक गुनहगार शख्स के लिए अपने गुनाहों को माफ़ करवाना और जी भर के नेकियां कमाने का इससे अच्छा महीना और नहीं है। पहली उम्मतों पर भी रोजे फर्ज कर दिए गए थे, लेकिन इस उम्मत की शान ही निराली है कि इस उम्मत पर इस महीने में रोजे फर्ज कर दिए गए हैं। रोजे फर्ज करने का मकसद तकवे का हुसूल है। चुनाचा कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ए ईमान वालो, तुम पे रोजे फर्ज कर दिए गए हैं जैसा कि तुमसे पहले भी लोगों पर फर्ज कर दिए गए थे, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम तकवा अख्तियार करो। अब अल्लाह कुरान करीम में फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, कुतिबा अलैकुमुस्सियामु, तुम पे रोजे फर्ज कर दिए गए हैं, कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, जैसा कि फर्ज कर दिए गए थे तुमसे पहले लोगों पर, ताकि वो तकवा अख्तियार करें, ताकि उनके अंदर तकवा पैदा हो। अब अरबी जुबान में रोजे को सोम कहते हैं। सोम का मतलब है रुक जाना, यानी इंसान खाने पीने और अपनी ख्वाहिशात से रुक जाता है और अल्लाह की रजा के लिए सुबह सादक से लेकर गुरूब आफ्ताब तक कुछ खाता और पीता नहीं है। और इसी तरह रमजान का जो लफ्ज है वो रमजा से निकला है। रमजा उस बारिश को कहते हैं जो मौसम हरीफ से पहले बरस कर गर्दो गुबार को खत्म कर देती है। इसी तरह इस महीने के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बरकत रहमत बरस कर हम जैसे गुनाहगारों के गुनाहों को माफ कर देती है। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, रोजे की फजीलत और रोजे की अजमत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुख्तलिफ अहादीस से साबित होती है। बुखारी शरीफ की हदीस से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जैसे ही रमजान तुल मुबारक का महीना आता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जन्नत के दरवाजों को खोल देता है, जहन्नम के दरवाजे बंद कर देता है और शायतीन को जंजीरों में जकड़ देता है। एक और हदीस में इरशाद है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ईमान की हालत में रमजान तुल मुबारक के रोजे रखता है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके साबका गुनाह माफ कर देता है। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, इससे बढ़कर हमारे लिए और क्या सादत होगी। लिहाजा हम अपने रोजे को गीबत से, गालम गलोच से और बुराई के कामों से रोकें, ताकि हमारा रोजा महफूज रहे और कुरान पाक की तलावत करें ज्यादा से ज्यादा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोजा ढाल है जहन्नम की आग से बचाने के लिए। एक और हदीस में अल्लाह के रसूल ने फरमाया, रोजा ढाल है अल्लाह के अजाबों से बचाने के लिए। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत के 8 दरवाजे हैं। कितने? 8 दरवाजे हैं। उनमें से एक दरवाजे का नाम रेयान है। यह दरवाजा क़यामत के रोज उन लोगों के लिए खोल दिया जाएगा जिन्होंने रोजा रखा, और ऐलान किया जाएगा, रोजेदार कहां हैं? तो रोजेदार खड़े हो जाएंगे, उनको इस दरवाजे से दाखिल किया जाएगा, फिर यह दरवाजा बंद कर दिया जाएगा और कोई भी इस दरवाजे से दाखिल नहीं हो सकता।
کتنی بڑی فضیلت حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں آئی ہے۔ اسی طرح ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، روزہ اور قرآن کل قیامت کے روز سفارش کریں گے۔ روزہ کہے گا، اے اللہ، اس نے میری وجہ سے کھانا اور پینا اور اپنی خواہشات کو روک کے رکھا، اے اللہ اس کے حق میں میری سفارش قبول فرما۔ قرآن کہے گا، اے اللہ اس کو میں نے بستر پر سونے سے روک کے رکھا، اے اللہ اس کے حق میں میری سفارش قبول فرما۔ چنانچہ ان دونوں کی سفارش قبول کر دی جائے گی۔ میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، ہم رات کو فضول میں اپنا وقت برباد کرتے ہیں، کبھی ٹی وی دیکھتے ہیں، کبھی نیٹ کی دنیا میں گم ہو جاتے ہیں، کبھی فیس بک، کبھی ٹک ٹاک۔ ہمیں ٹائم ملے ہم اپنا ٹائم ان فضول ایپوں میں گزار دیتے ہیں اور اللہ کے قرآن سے دور ہو جاتے ہیں۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ ہم کو اللہ کی کتاب پڑھنی چاہیے۔ اللہ ہم سے کیا کہنا چاہتا ہے وہ ہمیں ترجمے کے ساتھ قرآن پاک پڑھنا چاہیے۔ اسی طرح روزے دار کی منہ کی جو بو ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک کستوری کی خوشبو سے بھی زیادہ محبوب ہوتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بخاری اور مسلم سنن ابو داؤد کی حدیث ہے، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان ہے، روزے دار کے منہ کی بو اللہ رب العزت کے نزدیک کستوری کی خوشبو سے بھی زیادہ محبوب ہوتی ہے۔ اب انسان کو خود اس کی منہ کی جو بدبو ہوتی ہے، جو خالی پیٹ رہنے سے آتی ہے، اسے خود پسند نہیں ہوتی، اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہ اس کی منہ کی جو بدبو ہوتی ہے وہ کستوری کی خوشبو سے بھی زیادہ محبوب ہوتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں بخاری اور مسلم کے حدیث سے کہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کا ثواب میں دوں گا۔ روزہ میرے لیے ہے، اس کی جزا بھی میں دوں گا۔ یہ حدیث قدسی بخاری اور مسلم میں موجود ہے۔ اب میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، روزے کتنی فضیلت آئی ہے۔ اب جو انسان کی بدبو ہوتی جو منہ سے آتی ہے، سمیل، خالی پیٹ رہنے سے، وہ ہمیں پسند نہیں، اللہ کے نزدیک وہ کتنی محبوب ہے۔ اس کی وجہ اللہ نے کیا بیان کی؟ بخاری اور مسلم حدیث قدسی ہے، اللہ فرماتا ہے روزہ میرے لیے ہے، اس کی جزا میں دوں گا۔ تو میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، رمضان المبارک کا مہینہ ہے۔ آج 5 رمضان المبارک ہے، 25 روزے باقی ہیں۔ تو میرے بھائیو، دوستو، بزرگو، بڑھ چڑھ کر اس مہینے کے اندر اللہ رب العزت کے سامنے اپنے گناہوں کی معافی مانگ کر زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمائیں، زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی کوشش کریں، اللہ کے سامنے روئیں، عبادات کریں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، ذکر و اذکار کریں، نفل پڑھیں، یعنی جتنا ہو سکے نیکی کے کام کریں اور جتنا ہو سکے گناہوں سے بچ جائیں۔ یہ رمضان المبارک کا مہینہ ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتا، کسی کسی کو نصیب ہوتا ہے۔ اب کتنے ایسے لوگ ہوں گے جو پچھلے رمضان میں تھے، اس رمضان میں نہیں ہیں۔ اب کیا پتہ ہم بھی نہیں ہوں گے نیکسٹ رمضان میں۔ یہ سوچنا اور تہیہ کریں کہ آئندہ میں نماز با جماعت پڑھوں گا، مسجد میں جا کر تراویح کی نماز پڑھوں گا اور اللہ رب العزت سے اپنے گناہوں کی معافی مانگوں گا، اور رمضان کے علاوہ پھر اللہ رب العزت کی اس طرح ہی عبادت کرتا رہوں گا جس طرح میں نے رمضان میں کی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ رمضان کا مہینہ جیسا ہی گیا اس کی عبادت بھی گئی۔ رمضانی مسلمان نہ بنے، پکے مسلمان بنے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص دن میں روزہ رکھے اور رات کو قیام کرے اس کے سابقہ گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔
دن کو روزہ رکھ دیا۔ رات کو قیام کا مطلب یہ ہے کہ نماز تراویح پڑھیں، نماز تراویح پڑھیں۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو زیادہ سے زیادہ نیکیوں کو ماننے کی توفیق عطا فرمائے، اور حق بات کہنے کی اور حق بات آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ